بہت بہت مبارک ہو. اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد للہ على كل حال. یہ ٹیچرس ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے لیے سندھ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے یہ انسٹیٹیوٹ بنایا ہے, اور مجھے خوشی ہے کہ جو بریفنگ بھی دی ہے بتایا گیا ہے کہ آلریڈی اس پہ کام شروع ہو گیا, اور 2017 کے بعد اور 18-19 تو کووڈ میں اگین تھوڑا سا رل آیا ہے, لیکن کووڈ میں بھی جو آن لائن ٹریننگ سسٹم ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے اس انسٹیٹیوٹ نے ٹیچرس کو ٹرین کیا ہے. میں یہ امید کروں گا کہ اس علاقے میں بلکہ پورے سندھ میں اس انسٹیٹیوٹ کی وجہ سے جو ٹیچرس ٹرین ہوں گے وہ جا کے فردر اپنے اور ٹیچرس کو ٹرین کریں گے اور اسٹوڈنٹس کو ایک بہتر ایجوکیشن فراہم کریں گے.